السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون وقال الله تبارك وتعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور وقال الله تبارك وتعالى لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين فعن عبادة بن صامت رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم ليس من أمتي من لم يجل كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف لعالمنا قابل صد احترام سامعین گرامی اس روئے زمین پہ انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کے بعد علماء کرام ہی وہ عظیم ہستیاں ہیں جو انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کے مشن کو لے کے ہر بندے تک دین اسلام کی دعوت پہنچاتے ہیں اور اس کی ہر ممکن کوشش کرتے ہیں. جو لوگ دین میں علم و بصیرت کے ساتھ اندھیروں میں ڈوبی ہوئی انسانیت کو روشنی کی طرف لاتے ہیں اور گناہوں کی دلدل میں پھنسی ہوئی انسانیت کو گناہوں سے نکال کے جنت کی راہوں پہ گامزن کرتے ہیں یقیناً یہ علماء ہی ہیں جن کے بارے میں رسول محترم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا العلماء هم ورثة الانبیاء علماء ہی انبیاء کے حقیقی جانشین اور جانسار اور وارث ہیں. اللہ تعالی ہمیں اپنے علماء کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. علماء کرام اگر اتنی عظیم ہستیاں ہیں جو کہ انبیاء کے وارث
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان نبوت سے جن کو بنایا گیا ہے. ایسے حالات میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمارا علماء کے ساتھ رویہ کیا ہونا چاہیے, علماء کے ہمارے اوپر, ہمارے معاشرے کے اوپر کیا حقوق عائد ہوتے ہیں, اور علماء کے مقام اور مرتبے کی پاسداری کیسے کی جائے. انہی چند اہم پہلوؤں کے بارے میں ہم انشاءاللہ گفتگو کی کوشش کریں گے. سب سے پہلی بات کہ عالم ہوتا کون ہے. اگر ہم علماء کے حقوق کی پاسداری کی بات کرتے ہیں یا علماء کے حقوق ادا کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں تو سب سے پہلے ہمیں یہ بھی جاننا چاہیے کہ حقیقی عالم کون ہوتا ہے. ہمارے معاشرے میں جو بھی آدمی سر پہ ٹوپی رکھ لے, رومال رکھ لے, وہ مسجد کا امام یا خطیب یا عالم سمجھا جاتا ہے. کوئی آدمی لچھے دار تقریر کرنا شروع کر دے, ہم اس کو بھی واعظ شیریں بیان سمجھنے لگتے ہیں. اگر کوئی آدمی کل کلاں داڑھی کٹواتا تھا, اب اس نے داڑھی کو معاف کر دیا ہے, بڑا اچھا عمل ہے, اب داڑھی کو بڑھا دیا ہے, چند نامور علماء کرام کی کیسٹیں تقاریر رٹ رٹا کے اپنے پنجابی لب و لہجے میں ذرا ترنم میں ٹون بنا کے بیان کرنے لگ جائے, ہم اس کو بھی اپنا مذہبی رہنما, پیشوا, علامہ, فہامہ اور اس طرح کے القابات سے نوازنے لگتے ہیں. اور پھر اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ جب اس طرح کے غیر تربیت یافتہ لوگ جو اساتذہ سے فیضیاب نہیں ہوئے ہوتے, جب وہ معاشرے کے اندر ممبر و محراب پہ اسٹیج پہ آ کے عجیب قسم کی گل فشانیاں کرتے اور عجیب قسم کی گل کھلاتے ہیں, تو ان چند گنے چنے لوگوں کی وجہ سے ہمارا جو حقیقی مذہبی طبقہ ہے, جو عالم ربانی ہے, جو عالم باعمل ہے, اور جو شرعی اعتبار سے جس پر عالم کی اصطلاح بولی جا سکتی ہے, وہ بھی ہماری اور معاشرے کی تنقید کی زد میں آ جاتا ہے. اس لیے ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ جس آدمی کے بارے میں بات کی جا رہی ہے یا جو آدمی ہم سے ہم کلام ہے, کیا وہ عالم بھی ہے یا عالم نہیں ہے. صرف اچھا بیان کر لینا عالم ہونے کی پہچان نہیں ہے. عالم وہ ہے جو قرآن و سنت کے جمیع علوم اور احکام و مسائل پہ مہارت رکھتا ہو, جس نے اساتذہ سے کسب فعل حاصل کیا ہو, جو حلال و حرام کی تمیز جانتا ہو اور ان کے مطابق عمل بھی کرتا ہو. خلاصہ کلام یہ ہے کہ جو شریعت کا پیروکار ہے, شریعت کا پابند ہے, اللہ اور اس کے رسول کے دین کی دعوت دیتا ہے اور اساتذہ کرام سے فیض یاب ہے, وہی حقیقی داعی اللہ ہے اور وہی عالم ربانی ہے. اللہ تعالی ہمیں اپنے علماء کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اب دوسرے نمبر پہ ہم یہ جانیں گے کہ ہمارا علماء سے رویہ کیسا ہونا چاہیے, ہمیں اپنے علماء سے کس رویے سے, کن حقوق کی پاسداری کرتے ہوئے پیش آنا چاہیے. سب سے پہلا حق یہ ہے کہ ہم میں سے ہر شخص علماء دین سے محبت کرنے والے بن جائیں. اس کائنات کی پشت پہ علماء ربانیین سے بڑا عالم اور علماء ربانیین سے زیادہ مومن متقی آدمی دنیا میں نہیں ہے. عام آدمی بڑے بڑے نیک اور پارسا ہیں, لیکن جو تقویٰ, جو زہد, جو للہیت, جو اخلاص ایک عالم ربانی میں ہے, وہ عام آدمی میں نہیں ہے. اور ایسے عالم ربانی اور ایسے مومنوں کے ساتھ محبت کرنے کا قرآن نے مجھے اور آپ کو درس دیا ہے. قرآن مجید میں رب تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ آل عمران کی 28 نمبر آیت ہے,
لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولياء من دون المؤمنين. مومنوں کو مسلمانوں کو چاہیے کہ حقیقی مومنوں کو چھوڑ کے غیر مومن غیر مسلم اور کافروں کو ساتھ یارانے نہ لگائیں, ان کو اپنا ہمدرد اور اپنا پیشوا اور اپنا خیر خواہ نہ سمجھے. اور دوسرا حق یہ بنتا ہے علماء کے ساتھ عزت اور احترام سے پیش آیا جائے, علماء کی تعظیم کی جائے, علماء کی توقیر کی جائے, علماء کا ادب اور احترام کیا جائے. یہ دوسرا حق ہے جو ہمارے معاشرے پہ علماء کا عائد ہوتا ہے. سیدنا عبادہ بن سامت رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں, مسند احمد میں 22,755 نمبر روایت ہے, رسول ہاشمی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لیس من امتی من لم یجل کبیرنا, وہ آدمی جو ہمارے بڑوں کی والدین کی بزرگوں کی اپنے سے علم اور عمر میں بڑوں کی تعظیم نہیں کرتا, ان کا احترام نہیں کرتا, ویرحم صغیرنا اپنے سے چھوٹوں کے ساتھ شفقت نہیں کرتا, ان پہ رحم نہیں کرتا, ویعرف لعالمنا نیکی کا حکم نہیں دیتا, برائی سے منع نہیں کرتا, اور ہمارے عالم ربانی کی تعظیم نہیں کرتا, ہمارے عالم کا حق پہچانتا نہیں ہے. فرمایا کہ ایسے آدمی کا میری امت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اگر ہم شریعت اسلامیہ کی ورق گردانی کرتے ہیں, بیسیوں ایسی مثالیں ہیں, بیسیوں ایسے ادلہ ہیں, بیسیوں ایسے قطعی نصوص پائی جاتی ہیں جو ہمیں اس بات پر آمادہ کرتی ہیں کہ علماء کی احترام کیا جائے, تعظیم اور ان کی عزت کی جائے. لیکن ایک ہی مثال جو صحابی رسول کی ہے وہ بتا کے بات آگے چلانے کی کوشش کرتے ہیں. جناب عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, جناب زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بلند پایا صحابی ہیں, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان نبوت سے یہ اعلان ہے کہ میری امت میں وراثت کے بارے میں سب سے زیادہ علم جس کے پاس ہے وہ جناب زید بن ثابت ہے. دوسری جانب اللہ کے رسول کے چچا زاد بھائی جناب عبداللہ ابن عباس ہیں, جن کی شرف کے لیے یہی بات کافی ہے کہ وہ آپ کے جانصار صحابی بھی ہیں اور آپ کے چچا زاد بھائی بھی ہیں, اور ایسے عظیم صحابی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو دعا دی ہے, اللہم علمہ الکتاب وفقہ فی الدین, اللہ اس میرے چچا زاد بھائی کو کتاب قرآن مجید کا علم عطا فرما اور دین میں فقاہت عطا فرما. اور یہی وجہ ہے کہ مفسر امت مفسر قرآن اور فقیہ امت کا جو لقب ہے جناب عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حصے میں آتا ہے. اتنے جلیل القدر صحابی ہونے کے باوجود اپنے اس وقت کے علماء صحابہ اور اپنے اساتذہ کا احترام کیسے کرتے تھے. جناب زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رخت سفر باندھا ہے, جناب عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کا سامان پکڑا, ان کی سواری کے اوپر رکھا اور ان کی سواری کی مہار کو تھام لیا تاکہ سواری کو رو کے رکھوں اور استاد محترم جو ہیں وہ انتہائی آسانی سے سواری پہ سوار ہو جائے, اور اس کے بعد پھر میں ان کی سواری کی مہار کو تھام کے چلنے لگوں اور سواری جو ہے وہ کسی قسم کی شرارت نہ کرے, سرکشی نہ کرے. ان عزائم کے ساتھ سواری کی مہار کو تھامے جناب زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ نے فرمانے لگے کہ تنحى يا ابن عم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا کے بھائی بیٹے, خدا را ایسا نہ کیجئے, شرمندہ نہ کیجئے, آپ کی نسبت بہت بلند ہے, آپ کا احترام کرنا ہمارے اوپر لازم ہے کہ آپ خانوادہ نبوت سے تعلق رکھتے ہیں. جناب عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا,
هكذا أمرنا أن نفعل بعلمائنا وكبرائنا. ہمیں یہی درس دیا گیا ہے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے, ہمیں جو تربیت دی گئی ہے, ہمیں جو سبق دیا گیا ہے, جو ہماری گٹی میں شامل بات کی گئی ہے کہ ہمیں اپنے علماء کا ایسے ہی احترام کرنا چاہیے, اپنے بڑوں کی تعظیم ایسے کرنی چاہیے. جناب زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سواری سے نیچے اترے اور فرمایا کہ اپنا ہاتھ آگے بڑھائیں. جب انہوں نے اپنا ہاتھ آگے کیا, جناب زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ نے اس ہاتھ پہ بوسہ ثبت کر دیا اور فرمایا کہ ہمیں بھی یہی درس دیا گیا ہے کہ اہل بیت کے ساتھ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے اور ان کا احترام کیا جائے. ہر مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے محترم ہے, ہر مسلمان کا احترام کیا جائے, اس کی شان کو, اس کے تقدس کو پامال نہ کیا جائے. لیکن حافظ قرآن, قاری قرآن, عالم دین کو جو اللہ نے شرف دیا ہے, عالم دین کو جو اللہ نے مقام دیا ہے, وہ زیادہ خصوصیت رکھتے ہیں کہ ان کے ساتھ احترام اور عزت سے پیش آیا جائے. اور یہ تو میری بات نہیں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سنن نبی داود میں 8443 نمبر یہ روایت ہے. جناب ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں, ان من اجلال اللہ اکرام ذی الشیبۃ المسلم وحامل القرآن غیر الغالی فیہ والجافی عنہ وإکرام ذی السلطان المقصد. فرمایا کہ ایسا بوڑھا آدمی جس کا بڑھاپا اللہ کی اطاعت میں آیا ہے, جو مسلمان ہے, اللہ کا مطیع اور فرما بردار ہے, اس کا احترام کرنا, اس کی عزت کرنا, اور عالم دین, حافظ قرآن اور قاری قرآن کا احترام کرنا, ان کے ساتھ پیار اور محبت کرنا, ان کا ادب و احترام کرنا, اور تیسرے نمبر پہ فرمایا کہ ایسا حکمران جو عدل اور انصاف پر مبنی حکومت کرتا ہے, اپنی رعایا کے ساتھ انصاف کرنے والا ہے, ان تین لوگوں کا احترام کرنا, ان کی عزت کرنا, ان کا ادب احترام کرنا, فرمایا کہ اللہ کی عزت کرنے کے مترادف, اللہ کی عزت کو کرنے کے میں سے ایک اس کا لازمی حصہ پایا جاتا ہے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے. اور تیسرے نمبر پہ جناب عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزید اس بات کی اہمیت ہمارے سامنے واضح کرتے ہیں کہ علماء کا احترام کیسے کیا جائے. فرماتے ہیں کہ اقبلت علی المسئلہ وتتبع اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میں اللہ کے نبی کی احادیث کو یاد کرنے کا, ان کا علم حاصل کرنے کا بڑا حریص تھا, میرے اندر بڑا شوق پایا جاتا تھا. جب پتا چلتا کہ فلاں صحابی کے پاس کوئی ایسی روایت ہے, کوئی ایسی حدیث ہے جو میرے علم میں نہیں ہے, فوراً میں اس کی طرف سفر کرتا, ان کے گھر میں جاتا, ان سے ملاقات کرتا اور ان سے وہ علم حاصل کرتا, وہ احادیث کے مسائل کو سیکھتا جو میرے پاس نہیں تھا. اور بسا اوقات ایسا بھی ہوتا, اگر مجھے پتا چلتا کہ فلاں صحابی کے پاس کوئی روایت ہے, میں فوراً ان کی طرف ذاتے رکھتے سفر باندھ لیتا. جب میں ان کے ہاں پہنچتا, دروازے پہ دستک دیتا, پتا یہ چلتا کہ وہ صحابی و عالم ربانی آرام فرما رہے ہیں, کیلولہ کر رہے ہیں, ان کے آرام کا وقت ہے. تو میں یہ خیال نہیں کرتا تھا کہ جب آئے مولوی صاحب سوئے ہوتے ہیں, میں اتنی دور سے آیا ہوں تو یہ تو گھر بیٹھے ہوئے. صحابی رسول ہے, نبی علیہ السلام کا چچا زاد بھائی ہے. فرماتے ہیں کہ میں دوبارہ سوال کرنے کی جرت نہیں کرتا, بچے سے یہ نہیں کہتا کہ جاؤ جا کے کہو کہ عبداللہ بن عباس آئے ہیں, آپ سے ملنا چاہتے ہیں, اٹھ کے باہر تشریف لائیں. نہیں, پتا چلتا کہ آرام کر رہے ہیں, میں اپنی چادر کا تکیہ بناتا, باہر دروازے کے اوپر ہی لیٹ جاتا, آرام کرتا. صحابی رسول اپنی مرضی سے جب خود چاہتے باہر تشریف لاتے اور دیکھتے کہ باہر دہلیز پہ, چوکھٹ پہ نبی علیہ السلام کے چچا کا بیٹا اور فقیہ امت جناب عبداللہ ابن عباس لیٹے ہوئے ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں,
وہ خود سوال کرتے کہ حضرت کیسے تشریف آوری ہوئی, کس حاجت سے آپ آئے ہیں؟ بتاتے کہ مجھے پتا چلا ہے کہ آپ کے پاس وہ حدیث ہے, وہ روایت ہے, شریعت کا وہ علم ہے, وہ مسئلہ ہے جو میرے علم میں نہیں ہے, میں وہ سیکھنے کے لیے آپ کے پاس حاضر ہوا ہوں. وہ صحابی آگے سے جواب دیتے کہ آپ ہمیں کیوں شرمندہ کرتے ہیں, کاش آپ نے مجھے بلاوا بھیجا ہوتا, مجھے پیغام بھیج دیتے, میں خود آپ کی خدمت میں حاضر ہو جاتا اور آپ کو آنے کی زحمت نہ کرنا پڑتی. فرمانے لگے کہ علم کا میں پیاسا ہوں, اور پیاسا جو ہے وہ پانی کے پاس خود چل کے جاتا ہے, پانی کو اپنے پاس کھینچ کے نہیں لایا جاتا. یہ صحابہ کرام نے ہمیں درس دیا ہے کہ علماء کا احترام کیسے کرنا ہے. تیسرا حق یہ ہے, علماء اس دنیا میں انبیاء کے وارث ہیں, اور انبیاء کی میراث جو ہے وہ مال و متاع نہیں, جو شریعت اللہ تعالیٰ نے انبیاء پہ نازل کی ہے قرآن کی صورت میں, احادیث کی صورت میں, وہی شریعت کو انبیاء چھوڑ کے چلے جاتے ہیں, اور اس مشن کی تکمیل کے لیے اللہ تعالیٰ نے علماء کی ذمہ داریاں لگا رکھی ہیں. تو علماء کا جب کام ہی یہ ہے کہ وہ انبیاء کا پھیلایا ہوا علم مزید آگے لوگوں تک پہنچائیں, لوگوں کو وہ علم سکھائیں, تو میرا اور آپ کا تیسرا حق یہ بنتا ہے کہ ہم اپنے علماء سے وہ دین کا علم حاصل کریں. کیونکہ اس کے اندر ہمارے علماء کا فائدہ نہیں ہے, دین کا علم حاصل کرنا میرے اوپر, آپ کے اوپر اور ہر مسلمان پہ لازم ہے. اور جو آدمی شریعت کا علم سیکھنے لگ جاتا ہے تو وہ صرف علم نہیں سیکھ رہا بلکہ اللہ اسے جنت کی راہوں پہ گامزن فرما دیتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, من سلك طریقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طریقا الى الجنه. صحیح مسلم میں 3699 نمبر روایت ہے, جو آدمی دنیا میں چلتا ہے قرآن و سنت کا علم حاصل کرنے کے لیے نکلتا ہے تو دنیا کے راستوں پہ وہ چل رہا ہے, سردی اور گرمی کا سامنا کرتا ہے, اللہ رب العزت اس کے لیے جنت کی راہیں آسان فرما دیتے ہیں. اگر ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہماری زندگی بڑی مصروف ہو گئی ہے, ہم دین سیکھنے کے لیے وقت نہیں نکال پاتے, تو کم از کم یہ ہے کہ اپنے بچوں کو تو دین کے لیے وقف کر دیں. اور المیہ یہ ہے کہ ہم بعض دفعہ اپنے بچوں کو بھی ان بچوں کو دین کے لیے وقف کرتے ہیں جو بیچارے کسی اور میدان میں کام نہیں کر سکتے. اسکول کے ٹیچر کہہ دیتے ہیں کہ یہ بچہ نالائق ہے, یہ نہیں چل سکتا, جو لولا لگڑا ہے, بالکل نکما ہے, نکارا ہے, ماں باپ کے لیے تو شاید نہیں ہوتا, تو جو بڑا ذہین فدین ہے, بڑا قابل سمجھا جاتا ہے, اس کو جی میں نے ڈاکٹر بنانا ہے, اس کو میں نے پائلٹ بنانا ہے, اس کو میں نے فلاں بنانا ہے, فلاں بنانا ہے. حق یہ بنتا ہے کہ ایسے قابل لوگوں کو قرآن و سنت کے لیے وقف کیا جائے تاکہ وہ دین کی زیادہ سے زیادہ سربلندی میں اپنا کردار ادا کر سکے. چوتھا حق یہ بنتا ہے کہ علماء کرام کے مراتب, علماء کرام کے درجات کا خیال رکھا جائے. اگر کوئی آدمی کسی عالم کے بیان سے, ان کی سحر انگیزی سے, گفتگو سے بڑا متاثر ہے, ان کے علم سے, ان کی شعلہ فشانی گفتگو سے بڑا متاثر ہے, اور یہ سوچے ہوئے ہیں کہ اس جیسا پائے کا عالم دنیا میں نہیں, یقین کیجئے کہ جب ایسی سوچ کسی انسان کے ذہن میں جنم لے لیتی ہے, بہت جلد وہ شخصیت پرستی کا اور گمراہی کے راستے پہ چلنے لگتا ہے. اگر کسی عالم کو اللہ تعالیٰ نے علم سے نوازا ہے, یہ اللہ کی عطا ہے, اسی عالم کو حرف آخر سمجھنے لگ جانا یہ گمراہ کن سوچ ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک سے بڑھ کے ایک عالم پیدا کیا ہے, علم کے اندر اللہ تعالیٰ نے درجہ بندی رکھی ہے. ہو سکتا ہے کہ کسی آدمی کو, کسی عالم کو, کسی خاص مضمون میں, کسی خاص مسئلے میں اللہ تعالیٰ نے بڑا جو ہے وہ عبور دے رکھا ہے, مہارت دے رکھی ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ حرفاً مولا ہے اور یہ تمام شرعی احکام سے ہما وقت واقف ہے, اور جب چاہے جس موضوع پہ چاہے یہ گفتگو کر سکتا ہے,
اور جس مسئلے کا آپ ان سے حل پوچھنا چاہے وہ فوراً آپ کو جواب بھی دے سکتا ہے, ایسا کبھی ممکن نہیں. یہ تو علماء کا معاملہ ہے, اللہ نے انبیاء کے درمیان بھی درجہ بندی رکھی ہے. فرمایا کہ تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض, انبیاء اور رسل کے اندر بھی ہم نے بعض کو بعض میں فوقیت دی. اور جناب یوسف علیہ السلام پر کہ جو واقعہ اللہ نے قرآن میں بیان کیا سورہ یوسف میں, اللہ فرماتے ہیں وَفَوْقَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٍ, ہم نے ایک علم والے سے بڑھ کے ایک علم والا پیدا کر رکھا ہے. صحیح بخاری کے اندر روایت ہے بینما موسیٰ فی ملئ من بنی اسرائیل جاءہ رجل فقال هل تعلم احدا اعلم منک, جناب موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کی کسی مجلس میں کسی میٹنگ کے اندر موجود تھے. ایک آنے والے نے آ کے کہا کہ حضرت کیا آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ موجودہ اس وقت دور میں اس زمانے میں آپ سے بڑا بھی کوئی عالم ہے؟ جناب موسیٰ علیہ السلام فرمانے لگے کہ اللہ اس وقت موجودہ دور میں مجھ سے بڑا عالم نہیں, اور یہ اللہ کے نبی جن پر اللہ کی طرف سے وحی نازل ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے فوراً وحی کا نزول فرمایا کہ بلا عبدنا خضر, اے موسیٰ علیہ السلام آپ نے یہ ایسی بات کیوں کہی ہے حالانکہ آپ سے زیادہ علم ہم نے اپنے بندے جناب خضر علیہ السلام کو عطا کر رکھا ہے. اور یہی سبب بنا کہ جناب موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا گیا کہ آپ سفر کریں اور جناب خضر کے پاس جائیں اور جا کے وہ علم سیکھیں جو ہم نے ان کو دے رکھا ہے, آپ کو نہیں دے رکھا. اس لیے علماء کے درمیان جو مراتب ہیں ان کا بھی احترام اور ان کا مد نظر رکھنا چاہیے. پانچواں حق یہ ہے کہ ہمیں اپنی زندگی گزارتے ہوئے دینی اعتبار سے دنیاوی اعتبار سے جیسے بھی مسائل کا سامنا کرنا پڑے ہمیں سب سے پہلے علماء ربانیین کی طرف رجوع کرنا چاہیے. معاشرے کے اندر جب بھی فتنے جنم لیتے ہیں کبھی کبھی حالات ایسے پیدا ہوتے ہیں کہ عام آدمی کو حق اور باطل ملتبس ہو جاتا ہے, حق اور باطل جو ہے وہ خلط ملت ہو جاتا ہے. عام آدمی کو یہ تمیز باقی نہیں رہتی, اس کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ اس میں سے حق کیا ہے اس میں سے باطل کیا ہے. ایسے حالات میں حق یہ بنتا ہے کہ علماء کی طرف رجوع کیا جائے. جو علماء ہمیں واقعات سے خوابوں سے بزرگوں کی حکایتوں سے قصے کہانیوں سے نہیں قرآن کی آیات سے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی واقعات سے اور احادیث کی روشنی میں ہماری بالکل صحیح سمت میں رہنمائی کر سکے. چھٹا حق یہ بنتا ہے کہ بلا دلیل اور بلا تحقیق کسی بھی عالم کی بات کو ماننے سے اجتناب کیا جائے. علماء کا احترام اپنی جگہ پہ ہے, ان سے پیار اور محبت اپنی جگہ پہ ہے, کوئی بھی عالم میرے یا آپ کی جماعت کا ترجمان اپنی جگہ پہ ہے, لیکن اگر کوئی ایسی بات کرتا ہے جس بات کا آپ کو پہلے سے علم نہیں ہے تو آپ ضروری, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ علماء جو کہتے آپ آنکھیں بند کر کے ہر بات مانتے چلے آئیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رحمان کے بندوں کی خاص صفت یہ ہے لم يخروا عليها صما وعميانا, جب اللہ کی آیات ان کے سامنے بیان کی جاتی ہیں گونگے بہرے ہو کے ان پہ گر نہیں جاتے, سمجھتے ہیں تفکر اور تدبر حاصل کرتے ہیں. اور ہمیں بھی چاہیے بڑے ہی احترام سے اپنے علماء سے جو وہ مسئلہ بیان کریں ان سے گزارش کی جائے کہ ہمیں اس کا حوالہ چاہیے, ہمیں اس کی دلیل چاہیے. مسائل تبھی جنم لیتے ہیں جب ہم بالکل آنکھیں بند کر کے آتے ہیں, سنتے ہیں اور آنکھیں بند کر کے چلے جاتے ہیں. علماء سے سوال کرنے کی ہمت ہی نہیں کرتے, سوال پوچھنے کی جرات ہی نہیں کرتے. تبھی کئی ممبروں میں حراب پہ پھر دیکھا گیا ہے ایسی ایسی گپے چھوڑی جاتی ہیں کہ معاذ اللہ نہ قرآن سے ذکر ملتا ہے نہ حدیث سے ذکر ملتا. تو جب بھی کوئی ایسی مشکوک گفتگو ملے فوراً اس عالم ربانی سے اس عالم صاحب کا احترام مد نظر رکھیں اور ان سے دلیل کا تقاضا کیجیے. کیونکہ جناب انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت بیان کرتے ہیں علماء بھی
आम इंसानों की तरह इंसान ही है, उनसे भी गलती का इर्तिकाब मुमकिन है। हो सकता है कि वो लाइल्मी की वजह से कोई ऐसी बात बयान करते जो खालिस कुरान और सुन्नत में नहीं है, इसलिए हमें उसकी तहकीक करनी चाहिए। सातवां हक ये बनता है कि हम उलमा पर एतराज करने में जल्दबाजी से काम न लें। हमारे दुनियावी एतबार से अगर देखा जाए तो लोगों के पास शरी इलम ना होने के बराबर है, लेकिन अगर कोई आदमी कोई आलिम ऐसी गुफ्तगू कर देता है, ऐसा मसला बयान कर देता है जो हमारे दिमाग से ऊपर से गुजर जाता है, हमारा एतराज करने का सबसे बड़ा जो पैमाना होता है वो ये होता है, आज तक तो यार सुनिया ही नहीं, मुझे तो इस बात का पहले इलम ही नहीं। अल्लाह के बंदे, आपको बाकी सारे कुरान और सुन्नत के उलूम का पता है, ये दलील नहीं है कि मुझे आज तक इस बात का पता ही नहीं। तहम्मुल मिजाजी का मुजाहरा कीजिए, तहम्मुल मिजाजी से सबर का दामन ना छोड़े, मजलिस खत्म होने दें, बाद में उस आलिम से जाके मिले और उस मामले की तहकीक कर ले। बस औकात यूं भी होता है कि जो बात इंसान सुन के जहन में सोच रहा होता है बात वैसे ही होती है, लेकिन आलिम एक मसलहत की वजह से शरी उसूलों जवाबित को मद्देनजर रखते हुए बात को ऐसे पैराए में करता है कि आम आदमी यह समझता है कि यह बात कुरान और सुन्नत के उल्ट जा रही है। ऐसे में भी मस्जिद का माहौल खराब ना किया जाए, मस्जिद के अंदर तूफाने बदतमीजी पैदा न किया जाए, उलमाए किराम के बारे में जुबान दराजियां ना की जाए, उलमाए किराम के बारे में अवामुन नास को मुतनफर और बजन न किया जाए। बेहतर यह है कि उस मजलिस के बाद उस आलिम के पास आके उसकी वजाहत तलब की जाए। सुलह हुदैबिया का वाक्या बड़ा लंबा है, लेकिन वो इस बारे में बड़ा बेहतरीन दलील साबित होती है। नबी अलैहिस्सलाम ने सुलह हुदैबिया के मौका पे ऐसी ऐसी शरायत आयद कर दी जो बज़ाहिर कई सहाबाए किराम को नागवार गुजर रही थी, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंतहाई दूर अंदेशी का मुजाहरा करते हुए ऐसी शरायत आयद की कि कल कला अल्लाह ताला ने उसी के जरिए से बहुत बड़ी फतह मुबीन से ताबीर फरमा दी। अल्लाह ताला से दुआ है कि रब ताला हमें कुरान और सुन्नत की तालीमात पे अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। अकूलु कौली हाज़ा, अस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. आठवां हक ये बनता है कि बिला दलील बगैर किसी दलील के किसी भी आलिम को गलत या खताकार ठहराने से परहेज करना चाहिए। अगर आपको कोई बात खिलाफ शरीयत महसूस होती है, आपका यह हक बनता है कि आप उस बात को दीगर उलमाए किराम के सामने पेश करें, किबार मशायख की तरफ रजू करें, जय्यद उलमाए किराम से उस मामले की तहकीक करें। जब आपको पता चल जाए कि वो बात फुला आलिम ने गलत बयान करती है, तो फिर आप मस्जिद में आके अपने आप होने का सबूत ना दें, लो जी मैं डिग्री लेके आ गया हूं, अकेले बैठ के बड़े ही तरीके के साथ एहतराम को मद्देनजर रखते हुए उस आलिम रब्बानी को बताया जाए कि मौलाना फुला गुफ्तगू में आपने ऐसे मसला बयान किया, मुमकिन है कि सबकते लसानी से आपसे ऐसा हो गया हो, लेकिन मैंने उलमा से तहकीक की है, हकीकत ये सामने आई है। अगर वो आलिम आपकी तरफ से की गई रहनुमाई के बाद अपनी गलती को सुधार लेता है और आइंदा गुफ्तगू में अवामुन नास के सामने उसका इजहार कर देता है कि पिछली मजलिस में मुझसे ये मसला ऐसे बयान हो गया है जबकि इस तरह था, फिर आपको हक नहीं बनता कि उस बात का डंडोरा पीटते फिरे। अगर आपकी इसलाह करने के बाद भी वो मौलाना अपनी गलती पे डटे रहते हैं, अपनी इसलाह नहीं करते,
تو پھر ان کو جو ہے اس بارے میں غلط تصور کیا جا سکتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب تعالیٰ ہمیں ان بنیادی اصولوں کو مد نظر رکھ کے اپنے علماء کرام کی تعظیم ان کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ.